ये तो बनाना रिपब्लिक में भी कहीं नहीं होता, कि नॉर्थ कोरिया में भी शायद ये हालात ना हो जो आज पाकिस्तान में हैं। पाकिस्तान में ना कोई इस वक्त आइन है, ना कानून है, ना अदालतें हैं, बल्कि इमरान खान को माइनस करने के लिए पूरा पाकिस्तान माइनस कर दिया गया है। अदालतें फतह कर ली गई हैं, छोटा मोटा अदालतों से रिलीफ मिलता था। यही वजह पहले है कि हमारा आज अदालती अदालत में निजाम। पेश नहीं हुए वकील। अच्छा, मुझे मुझे बात करने दीजिएगा। नहीं जमीन आपको मेरा मैंने सवाल है देखिए, ना, आपने जब आप ये मुझे इंटर देखिए ना, देखिए देखिए, नहीं फिर नहीं नहीं मुझे नहीं मेरा इंटरप्ट करेंगे। मैं दे देखे देता हूं, जी आपने सारे सवालात कर लिए, मैं सबका जवाब दूंगा जी आपको, मुझे बात करने दीजिए। अच्छा, अब अदालती निजाम तो पहले ही आपको पता है कि दुनिया में हम लोग नीचे से शायद तीसरे चौथे नंबर पर हैं। पहले कोई निजाम नहीं था, लेकिन रही सही कसर भी इमरान खान के डर में पूरी अदलिया को फतह कर लिया गया, पार्लियामेंट को फतह कर लिया गया, मीडिया का गला घोंट दिया गया। मेरा भाई क्या ही अच्छा होता ये बताता कि इमरान खान, जिनकी उम्र इस वक्त 70-72 साल है, एक मुकदमा नहीं था उन पर जब उनकी हुकूमत गई थी। तो आज 200-250 मुकदमात हैं, जिनमें गद्दारी, दहशत गर्दी और इद्दत में घटिया जैसे निकाह मुकदमे दर्ज कर दिए गए। और फिर कम अज कम 15 से 20 हजार हमारे वर्कर्स, उनको अरेस्ट किया गया, चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, ना किसी माँ बहन बेटी की अच्छा इज्जत का प्रोफेसर साहब, ख्याल रखा मैं गया, क्योंकि प्रोग्राम में उनको इतना अगवा ज्यादा कर लिया वक्त गया। नहीं है, सुन मैं तो ले, इंतजार करूंगा कि सुन मेरे तो, सवाल का जवाब आप किस वक्त देते हैं। अब आपका, अब आपने सवाल किया, जी मैं उसका जवाब दूं जी आपको। प्लीज। मेरे भाई, अगर आप पूरी आपको इंफॉर्मेशन ले लेते तो शायद आपको सवाल करने की अच्छा जरूरत ही पेश नहीं आप आती। दे सर भाई, इंफॉर्मेशन। सबसे पहली बात तो आपको ये कंडेम करना चाहिए था कि खान साहब के केसेस जो हैं वो आखिर लगते क्यों नहीं हैं, उनकी पेशियां क्यों बढ़ मैं जाती हैं। बिल्कुल कंडेम ढाई करता ढाई हूं, ढाई मैं तो ये कह रहा हूं सुन कि तो ले, लग गया है, जब सुने अदालत में सुने केस सुने लगा सुने हुआ है तो पेश क्यों नहीं होते। सुन ले, 2.5 2 2 साल से लोगों के चालान पुटअप क्यों नहीं सर हुए, दैट आई केस की एग्री, समाप्त क्यों नहीं होने देते। दैट आई अब एग्री, मैं सुने, तो अगली बात कर रहा अब हूँ। सुने, अब सुने, ये भी आप कंडेम कर देते कि हाँ खान साहब का वकालतनामा में साइन करवाने के लिए आखिरी दिन, जिस दिन मोहलत होती है हाँ दायर करने की, उस दिन दिया जाता है, वो भी बड़ी ठीक मुश्किल से। ठीक। अच्छा भाई, तो मैं हालत आपको ये तो है कि एक जो दिन की सलमान मोहलत मिल गई यहाँ पे सर, अगर चंद जो मिनट्स की सुन ले मोहलत ना मिले तो जो मतलब सलमान आपको सफदर तो बड़ा साहब, विजिलेंट होना चाहिए, प्रोएक्टिव होके परस्यू रेहान करना भाई चाहिए सुन सर। ले, सुन ले, रेहान भाई बात तो पूरी सुन ले। सर सलमान सफदर साहब जो इस केस में वकील हैं, जी उनकी एक एडजमेंट पड़ी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और जब वो एडजमेंट देते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का अमला केस नहीं लगाता, जब एक ऑफिशियल एडजमेंट आ जाती है वकील की। अब होता क्या है, हम दायर करते हैं, उनकी एडजमेंट पड़ी है कि मेरा इन 4 दिन में केसेस ना लगाया जाए, लेकिन पता चलता है कि अगले दिन ही, जब सलमान सफदर साहब अमेरिका में हैं, उनका केस लगा दिया जाता है। इसके बावजूद आज सलमान अकरम राजा साहब पेश होते हैं। सलमान अकरम राजा साहब के पास भी वकालतनामा था, इसके बावजूद उनको भी नहीं सुना गया। मेरे भाई, मैं तो आपको यही कह रहा हूं कि अदालती निजाम के मुतल्लिक इस वक्त अगर आपने पूछना है ना, तो आप जरा देखें कि किस तरह 9 मई के केसेस में इस बुनियाद पे सजा दी जा रही है कि ठीक है, अब मौके पे अच्छा, मौजूद नहीं अब बस थे, साहब लेकिन देखिए देखिए बस साहब, अब आप ये कह रहे हैं कि अदालती निजाम पर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कम से कम 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद एतमाद नहीं है। बानी पीटीआई की रिलीज तो है ना सर, उनकी रिलीज के लिए एक ऑप्शन ये है कि आप एहतजाज करें। एहतजाज के लिए बानी पीटीआई का मैसेज है कि 5 अगस्त को एहतजाज पीक पे होना चाहिए। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बजाय इसकी स्ट्रैटेजी अनवेल करती, सारे का सारा मलबा उठा के महमूद खान चकजई पर डाल दिया आउट ऑफ नोवेयर। मतलब ये प्लान अनवेल करेंगे, वो बताएंगे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से कि तहरीक कैसे चलेगी, कब चलेगी। सर अभी तक तो आपके कारकुनान इंतजार कर रहे हैं। ये भी आपकी कंफ्यूजन है और मीडिया की कंफ्यूजन है, वो भी हम दूर कर देता हूं। जी प्लीज। पहला सवाल मैंने को बता दिया कि हमारे वकील सलमान सफदर साहब जिन दरखास्त जमानत दायर की, उन्होंने एडजमेंट दी, इसके बावजूद कि केस नहीं लग सकता था, लगा दिया गया। चले छोड़ दे इस बात को, अब वो भी पेश हो जाएंगे। जहां तक आपने कहा, हमारा ये वाज़ेह प्लान है कि जो हमने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नाम से तमाम जमातों का अलायंस है, हम कोई भी एहतजाज करेंगे, वो सरबराही जो होगी वो तहफ़्फ़ुज़ तहरीक पाकिस्तान की होगी और उसके सरबराह अचकज़ई साहब। ये फैसला आपने कब किया सर? हाँ, ये फैसला हमारा स्टैंडिंग फैसला है। और अभी जब लास्ट टाइम इवन खान साहब से लोग मिलकर आए, अगर वो आप ट्वीट पढ़ लेते तो शायद आपको उसका भी अंदाजा हो जाता। अभी आपको मैं एक और अर्ज करूं, नहीं मैं अब मुझे सवाल का तो हक देना सर। मैं ये कह रहा हूं कि जब ये फैसला कर लिया और अभी आपने कहा ये स्टैंडिंग ऑर्डर है, तो फिर ये एट दिस पॉइंट इन टाइम क्यों करना पड़ा? इससे तासुर ये उभर रहा है ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अपनी खुद कैपेसिटी नहीं है कि वो एहतजाज कर सके, लोगों को मोबिलाइज कर सके। इंप्रेशन ये है ना सर।
اگر ہم لوگ احتجاج نہ کر سکتے تو آج عمران خان صاحب جیل میں نہ ہوتے. عمران خان صاحب جیل میں ہونا اس بات کا ثبوت ہے آپ کے کہ احتجاج کی آج وجہ بھی سے. یہ نظام تھر تھر کانپ رہا ہے عمران خان صاحب کے خوف اور ڈر سے. کہ آج آپ نے کہا, میں پھر آپ کو عرض کرتا ہوں کہ ہمارا ایک الائنس ہے, آپ کو یاد ہے ہم نے اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو دعوت بھی دی تھی, جماعت اسلامی کو بھی دی تھی, کہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے. کیا ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ کہ پاکستان میں رول آف لا, اچھا آئین کی بحالی, سر, جمہوریت کی بحالی. اگر اس لیے آپ مجھے الاؤ می پلیز سر, الاؤ می, یہ بڑی اچھی بڑی بات ہے آپ کی کہ تحریک آخری فکرہ جی آخری فکرہ جی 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 آل پارٹیز کانفرنس ہو رہی ہے اسی تحریک تحفظ آئین پاکستان کے نام سے 31 اور 1 کو اسلام آباد میں. اس میں پورا چارٹر دیا جائے گا, تمام لوگوں کو آن بورڈ کریں گے. اس لیے یہ کہنا کہ وہ ان کو بھائی وہ ہمارے اتحادی ہیں اور اب وہ ہمارے سوال یہ ہے الائنس سر, کے سربراہ. اب جس وقت چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی سے ملاقات کرنی تھی تو اس وقت یہ الائنس کہاں تھا تحریک تحفظ آئین پاکستان کا؟ اس وقت اپوزیشن کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے صرف پاکستان تحریک انصاف کیوں ملاقات کے لیے گئی؟ جس وقت آپ کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو رہی تھی, جی بس صاحب, اس وقت یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے کیوں نہیں گئی؟ ریحان میرے خیال میں آپ نے تھوڑا سا, چونکہ میرے خیال میں یا تو آپ کا رپورٹر آپ کو صحیح رپورٹس نہیں دے رہا, یا پروڈیوسر آپ کو مکمل طور پہ جو لکھ کر دیتا ہے وہ اس میں کہیں اس نے غلطی کر دی ہے. اگر آپ پورا ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں, اگر ایک آدھ میٹنگ میں وہ نہیں بھی گئے ہوں اب آپ گے, دیکھیں نا, آپ نے ملبہ وہ بیچاری میری پروڈکشن ٹیم بھی بیچاری سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہے. نہیں اب دیکھیں, اب آپ دیکھیں نا, آپ فیکٹس کو چیلنج کر رہے ہیں نا, تو مجھے جواب دینے کا کی مہلت تو دینا. آپ فیکٹس کو چیلنج کر رہے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب سے ملاقات کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ گئے تھے یا تحریک تحفظ آئین پاکستان کی تھی؟ میرا سوال بڑا سادہ سے اس کا جواب دیں. میں نے لفظ ایک بولا, اگر کسی ایک آدھ میٹنگ میں وہ نہیں گئے سر, وہ ایک آدھ میٹنگ نہیں, بڑی امپورٹنٹ میٹنگ تھی نا سر. ایسے نہ کریں. آپ نے تو ہمیں چیلنج کیا کہ جی آپ غلط کہہ رہے ہیں. میری گزارش تو سن رہے ہیں, آج سے 2 دن پہلے اچکزئی صاحب کے گھر میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کی میٹنگ ہوئی ہے, جس میں تمام قیادت تھی تحریک تحفظ آئین پاکستان کے. اچکزئی صاحب تھے, ہمارے سینیٹر صاحب تھے, اس طرح ہمارے لوگ بھی موجود تھے. سو یہ کوئی کنفیوژن نہیں ہے. 2-3 روز کی باتیں وسرا صاحب مجھے کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تبدیلی ایک دم سے کیوں آئی ہے کہ آپ نے سارا ملبہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے کاندھوں پہ ڈال دیا ہے؟ سوال میرا یہ ہے نا سر, آپ شاید میرا سوال سمجھ نہیں پا رہے, میں سمجھا نہیں پا رہا. آپ نے چونکہ آپ دیکھیں نا, آپ کا کس طرح یہ چینل لوگ دیکھیں گے اگر آپ یہ کنفیوژن پیدا نہیں کریں گے. پہلے ہمیں تو سپیس نہیں ملتی. آپ کا کام یہ ہے کہ لوگوں کو یہ بتائیں کہ دیکھیں جی پی ٹی آئی جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئی. میرے بھائی, پی ٹی آئی نے پیچھے ہٹنا ہوتا, ہم لوگ 26 کی لاشیں اٹھا کر کے. ایک اور ڈائمنشن ہے, اس پہ میں ضرور حکومت سے سوال اٹھاؤں گا پروگرام کے اگلے حصے میں. میرا سوال آپ سے وسرا صاحب بڑا سادہ ہے. آپ کہہ رہے پیچھے نہیں ہٹے. ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے صاحبزادے ایکٹیو ہو گئے ہیں, امریکہ چلے گئے, امریکہ سے پاکستان لینڈ کریں گے, تحریک کو آگے لیڈ کریں. اب کیا ہوا سر؟ اس کو میں پیچھے نہ ہٹنا کہوں تو پھر کیا کہوں سر؟ نہیں, میں آپ کو پھر عرض کروں, کیا عمران خان صاحب کے بیٹے ایم این اے ہیں, ایم پی اے ہیں؟ یہ تو ہم آپ سے پوچھ رہے تھے. تنظیم سن تو لیں. آپ نے کہا تھا نہیں بیٹے. میں عرض کرتا ہوں, کیا تنظیم میں کچھ صدر ہیں؟ یہ کرو کہ لاڈکانہ یا رائبنڈ والی پارٹی ہے, یہ جمہوری پارٹی ہے. آج بھی کیا بیٹوں کو حق نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو ظلم اور جنگل کا قانون بنا ہوا ہے, جو بالکل حق ہے, بنا ہوا ہے, یہ تو حکومت نے کہا کہ آئیے, عطا تارڑ صاحب کا سٹیٹڈ پوزیشن ہے کہ آپ آئیے, تو کیوں نہیں آ رہے؟ سوال میرا یہ ہے نا سر, آپ دیکھیں نا میرے سوال کا جواب نہیں دیتے آپ. میں آپ کو دے رہا ہوں. عمران خان صاحب کے بیٹے, میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں, چلے یہ آپ کے چینل سے خبر چلنی چاہیے. خان صاحب کے بیٹے خود آنا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم اب بہت ہو گیا, جہاں پہ ان کے اوپر 250 مقدمات کے ساتھ ساتھ جیل میں غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے, عدلیہ سے ریلیف نہیں مل رہا, ہم ہر محاذ پر جائیں گے اور خان صاحب ان کو روکیں گے بھی تو وہ نہیں رکیں گے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ بیٹے ان کے آئیں گے, اور وہ انہوں نے یہ کہہ دیا پارٹی کو کہ ہم اپنے باپ کے ساتھ اتنا ظلم جبر زیادتی ہوتے اب نہیں دیکھ سکتے. خبر یہ ہے کہ وہ آ رہے ہیں, یہ خبر غلط ہے کہ وہ نہیں آ رہے, یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل میں خبر آپ کو یہی دے رہا ہوں. 5 اگست سے پہلے آئیں گے. خان صاحب کو نہیں, ڈیٹ میں آپ کو نہیں دے سکتا. خان صاحب نے بالکل آج یہ کہا ہے, اور لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر پاکستان میں جنگل کا قانون ہے, آپ دیکھ لیں کہ کیا کیا ہو رہا ہے پاکستان میں, کسی کی ماں بہن بیٹی محفوظ نہیں, آپ نہ آئیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے باپ کا مسئلہ ہے, ہمارا وہ باپ ہے. آپ مجھے بتائیے, ماں باپ سے بڑھ کے کوئی رشتہ ہوتا ہے؟
اب جب بیٹوں نے دیکھ لیا کہ پاکستان میں عدلیہ سے انصاف نہیں مل رہا، میڈیا کا گلا گھونٹ دیا گیا ہے، پارلیمنٹ فتح کر لی گئی ہے، واٹس ایپ پہ وہاں پہ فیصلے ہو رہے ہیں، تو جب یہ احتجاج کے بانی لیے پی ٹی نکلتے آئی ہیں سے تو منسوب جو خبر دی گئی کہ انہوں نے روک دیا ان کو آنے سے، یہ بھی خبر غلط ہے؟ میں پھر کہہ رہا ہوں، آپ یہ خبر میں نے بھی سنی ہے ابھی جی کہ انہوں نے روکا ہے، لیکن وہ روکیں گے نہیں. اچھا، میں آپ کو اگلی خبر آپ دے سے رہا ہوں. رابطے میں ہیں وہ؟ اگر ہاں اگر خان، میں آپ کو خبر دے رہا ہوں نا میری، پھر اگر وہ خان صاحب ان کو روک رہے ہیں، لیکن ان کا واضح موقف ہے کہ اب ہم ہر صورت میں پاکستان آئیں گے. ٹھیک، اور یہ نہیں بتا سکتے کہ کب آئیں گے؟ نہیں، ڈیٹ فائنل نہیں ہے ابھی. ٹھیک، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ بصرہ صاحب آپ کے